بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحوار الرابع عشر، 14 مکالمہ فی المکتبہ. اہلن البائے، اہلن وسہلن، اہلن وسہلن، خوش آمدید، خوش آمدید، ویلکم. اطالب، اطالب، ارید موجمن من فضلک، ارید موجمن من فضلک، ارید مجھے چاہیے موجم ڈکشنری، من فضلک برائے مہربانی. البائے، ای موجمن ترید، ای موجمن ترید، ای کون سی موجمن ڈکشنری ترید آپ کو چاہیے. ترید اریدو مجھے چاہیے، ترید آپ کو چاہیے، یریدو وہ اس کو چاہیے. اطالب، ارید موجم العربی، ارید الموجب العربی، مجھے عربی کے ڈکشنری چاہیے، عربی کی، الموجم العربی، عربی کی ڈکشنری، الموجم الاردی، الموجم الانجلیزیہ. البائے، تفضل الموجم العربی، لیجیے عربی کی ڈکشنری. وماذا تريد ايضا، اور کیا چاہیے. وماذا، اور کیا، تريد چاہیے، ايضا، اور بھی. طالب، اريد كتاب القراءة وكتاب القواعد، اريد كتاب القراءة وكتاب القواعد، كتاب القراءة ریڈنگ کے کتاب، وكتاب كتاب القواعد گرامر کا کتاب. البائے، هذا كتاب القراءة وهذا كتاب القواعد، هذا كتاب القراءة، یہ ریڈنگ کا کتاب ہے اور یہ گرامر کا کتاب ہے. اطالب، ارید دفتراً و قلماً، دفتر کاپی، بڑی کاپی، رجسٹر، و قلماً، اور قلم چاہیے، پین چاہیے. البائے، تفضل الدفتر والقلم، تفضل الدفتر والقلم، لیجی دفتر کاپی اور قلم. هل تريد شيئاً آخر، هل تريد، کیا چاہیے، کوئی اور چیز، شیئن آخر، کوئی اور چیز چاہیے. طالب، لا و شکراً، نہیں، شکریہ. البائے، المطلوب 30 روبیتاً، المطلوب 30 روبیہ، مطلوب 30 روپے ہے، یعنی 30 روپے ہو گئے، 30 روپے چاہیے، 30 روپے چاہیے. طالب، تفضل هذه 30 روبیتاً، هذه لیجی 30 روپے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کانورسیشن 14، اب انگلش میں کریں گے اس کو. تو کانورسیشن 14 جو ہے وہ مکالمہ نمبر رابع عشر. اب اس کے اندر اہلن و سہلن، ویری سمپل، ویلکم، کسی کو بھی گریٹ کرتے ہیں اہلن و سہلن. کوئی دکان پہ آتا ہے تو بولتے ہیں عربی میں اہلن و سہلن، لائک ویلکم، خوش آمدید. اریدو معجمن من فضلک، آئی وانٹ اے ڈکشنری پلیز. اریدو کا مطلب آئی وانٹ، I want. معجمن، a dictionary. معجم، dictionary. من فضلک، اس کے لیے پلیز لگا ہے، یہ مہربانی فرما کر، یعنی نرمی کے ساتھ کہہ رہے ہیں پلیز. آئی وانٹ اے ڈکشنری پلیز، آئی وانٹ اے ڈکشنری پلیز، آئی وانٹ اے ڈکشنری، ڈکشنری پلیز، I want a dictionary please. Beautiful. Ayya mu'jamin turidu, ayya mu'jamin turid, which dictionary do you want. Ayya ka matlab hua which, matlab which, kaun si wali, which, wo puch raha hai kaun si dictionary aapko chahiye. Ayya mu'jamin turid, do you want, turid ka matlab do you want. To is jumle ko aise banayenge, which dictionary do you want, Which dictionary do you want? Which dictionary do you want? Do you want? Which dictionary do you want? One. Which dictionary do you want? Good. أريد معجم العربية. I want Arabic dictionary. I want Arabic dictionary. I want Arabic dictionary. Arabic dictionary. I want Arabic dictionary. تفضل معجم العربی وماذا تريد ايضا. Please take this Arabic dictionary and what else do you want. یہ جو ايضا لکھا ہے
وَمَاذَا تُرِيدُ أَيْضًا and what else do you want. وَمَاذَا what else مَاذَا اور أَيْضًا ملا کے what else do you want. تُرِيد کا مطلب do you want. So تفضل معجم العربی. Please take this Arabic dictionary. Please take this Arabic dictionary. And what else do you want? What else do you want? Aur kuch aapko chahiye? And what else do you want? Good. اريد كتاب القراءه وكتاب القواعد. I want reading book and grammar book. I want reading book and grammar book. صحیح ہے. تو اس نے کیا کہا, هذا كتاب القراءه وهذا كتاب القواعد. This is reading book and grammar book. This is reading book and grammar book. ہو گیا. اب اس نے کیا کہا, اريد دفترا وقلما. I want copy and pen. So یہ register بھی ہو سکتا ہے. I want register and pen. Beautiful. اب اس نے کیا, تفضل دفتر والقلم هل تريد شيئا آخر. پلیز ٹیک دس کاپی اینڈ پین. ڈو یو وانٹ سم تھنگ ایلس. ڈو یو وانٹ سم تھنگ ایلس. صحیح ہے. تو اس نے کیا کہا, لا وشکرن. No thanks. بہت یوز ہوتا ہے نو تھینکس. واو نو تھینکس. ہاں. ڈو یو وانٹ واٹر؟ هل تريد مويا؟ لا نو تھینکس. نو تھینکس. نو تھینکس. نو تھینکس. اب آخر میں اس نے سارے کام ہو گیا تو اس نے کیا کہا, المطلوب 30 روپیا. ریکوائرڈ 30 روپیز. Required 30 rupees. اس نے کہا, پلیز ٹیک دیز آر 30 روپیز. پلیز ٹیک 30 روپیز. تفضل کا مطلب پلیز ٹیک, مطلب مہربانی کے ساتھ اس کو کہہ رہے ہیں, تفضل یہ لو, یہ لو پلیز ٹیک. یا اگر بلانا ہو پلیز کم, ہر چیز کے لیے تفضل بولتے ہیں. اگر آپ دروازے پہ کھڑے ہیں, کوئی باہر کھڑا, آپ اس کو اندر بلا لیں تو آپ انگلش میں بولیں گے پلیز کم ان. عربی میں ادھر بھی بولیں گے تفضل. آپ کسی کو پیسے مانگ رہا ہے, اس کو پیسے دے رہے ہیں تو اس کو متوجہ کرنے کے لیے بولیں گے تفضل, پلیز ٹیک, پلیز کم ان. ہر جگہ تفضل یوز ہوتا ہے. صحیح ہے. سو پلیز ٹیک دیز آر 30 روپیز. Please take these are 30 rupees. So this was the whole chapter. This is for you. امید ہے آپ کو سمجھ میں آئے گا اس کی جو کانورسیشن, کانورسیشن 14 کی اوور آل ٹیکسٹ جو یہاں لکھا ہے وہ ڈسکرپشن میں ہوگا ان شاء اللہ. اور اس سے پہلے ہمارا جو ویڈیوز کو شیئر کرنے ہیں اور لائک اور ساتھ میں سبسکرائب بھی کرنا, اس کے ساتھ ایک گھنٹی آئے گی اس کو دبا کر اپنی کہانی ختم. ویٹ کر رہے ہیں ہم. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.